تفسیر بن گئی، قرآن بن گئی، تفسیر بن گئی، قرآن بن گئی، زینب خدا کے دین کی پہچان بن گئی، پہچان بن گئی۔ پڑھیے کسی کا بغیر رائے لوگ اتھو ویک کے تھوڑا لگا قرآن جے، قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے۔ صحیح واجب نصاب زینب ہے۔ نال ایمان نہ دسو، پانچ بجتے پہلے ساؤنڈ والی قسم دس دیتی مینو دے رہے کیا؟ قرآن دے صحیح واجب نصاب زینب ہے، قرآن دے صحیح واجب نصاب زینب ہے، قرآن جے صحیح واجب نصاب زینب ہے، حسین جی تھی گئے کامیاب زینب ہے۔ کامیاب زینب ہے۔ چودہ کی کچہری سے کھڑا، اگر آپ نے کولو گل کرا، میں 28 اپریل فرانس مجلس ہوئی جس میں خان وسیم عباس صاحب ملتے ہیں، مجلس پڑھی ہے، ایک سکھ ملے، اے جڑا میں قصیدہ کچھ بھی پڑھے، انہوں نے آخر وہ سکھ نے جی گل کی، انہیں آخیا پا جی اے جڑا تسا علی کی دھی کا قصیدہ پڑھیا نا، پہلی سنت میں بلا لیا یار، عظمت عالیہ سین پاڑے، علی قرآن ہے پہلی ہاتھ ہوئے جو سیر کساؤ کہ یہ محافظ ہے، کسا بھی جس میں چھپی وہ حجاب زینب ہے۔ چھپی وہ ہاتھ اٹھنے میرا مقصد حل ہو گیا، خدا کی قسم بیوی نے فرائض دے تسا حق آ لے، یہی حقیقت کی داد ہے، یہی عقیدت کی داد ہے۔ اپنی
ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਜਿਸ ਐਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਅਸਮਤ ਆਲੀਆ ਸਹਿ ਪਾੜੇ ਸੁਭਾਨ ਖਾਲਿਕ ਕੀ ਪਏ ਸੇ ਸਵਾਲੀ ਕੀਆ ਕੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸਹੀ ਜਿਸਨੇ ਯਜ਼ੀਦ ਮਾਰ ਦਿਆ یزید مار دیا حسین کہنے لگے لا جواب زینب مقرر بھائی مقرر مقدر بھائی اچھا انہاں لئی تے مینوں یاد کوئی نہیں مولانا دے درجات بلند کرے مولانا ان ذاکرین تشریف فرمائے تے چل نہ تو انا تے نہ پڑھ دے سارا شعر دوبارہ پڑھو دوبارہ شعر پڑھو مہربانی ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਿਕਲ